हुए लोग, पैसा बांटा गया 60 करोड़ 80 करोड़ 1 अरब 10 करोड़ तक बोलिए गई कि आपने भी ज़मीर बेचा। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं तलख हकीकत। मैं आपका होस्ट अम्मार हैदर। आज हम मौजूद हैं शेखुपुरा की एक जानी पहचानी शख्सियत के साथ, राना असदुल्ला साहब, जो PP 142 से इलेक्शन भी कंटेस्ट कर चुके हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने के लिए। सर, आजकल जो मुल्क की सियासी सूरत हाल बनी हुई है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? जिन शाखों पे हमने बैठना है, आपने जाके बैठना है, अगर आप उन्हीं शाखों को काट देंगे तो कल का ये तो बड़ा बुरी हालत हो जाएगी कि बदले की सियासत शुरू हो गई है। वो उनको मार रहे हैं और वो दूसरे उनको मार रहे हैं, ये तो बिल्कुल ठीक नहीं है। आपका इसके बारे में क्या ख्याल है? मैं तो ज़ाती तौर पर इसको सख्त नापसंद करता हूँ। मैं तो समझता हूँ कि शाइस्तगी का दामन किसी भी सूरत में नहीं छोड़ना चाहिए, और ये अदम बर्दाश्त का जो रवैया है, ये मुल्क के लिए, हमारे सोसाइटी के लिए बहुत ही ख़तरनाक है। सर, नून लीग का बयानिया दिन ब दिन नीचे की तरफ आ रहा है। आपने नून लीग को ज्वाइन किया, ये अवामी रद्द अमल था या आपकी अपनी मर्ज़ी थी? ये मेरी अपनी मर्ज़ी थी। मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून ने जो माजी में देखा जाए तो जितना मुस्लिम लीग नून ने सर्व किया है, अगर मैं मुआवजा करूँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी हम रहे हैं, तो मेरा ज़ाती ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून का दौर को देखा जाए तो उनकी परफॉर्मेंस को देख के मैं समझता हूँ कि मुल्क के लिए बेहतर जमात है। सर, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिस दिन आपने नून लीग को ज्वाइन किया, ऑफिशियली आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें आपने हमें बताया, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया गया, आपने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि बदतमीज़ी का जवाब बदतमीज़ी से देंगे और ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। अवामी रद्द-ए-अमल को नेगेटिव देख रहे हैं या किसी और के लिए इतनी हार्ड स्टेटमेंट थी? किसी के लिए भी हार्ड स्टेटमेंट नहीं थी। मैं समझता हूँ, जैसे मैंने कहा कि अदम बर्दाश्त का जो कल्चर है उसको कहीं तो जाकर रुकना है। वैसे मुझे क्या है, मैं समझता हूँ कि बदतमीज़ी का जवाब कोशिश करूँगा कि शाइस्तगी से दूँ, लेकिन अगर कोई कुछ दोस्त ना बाज आए तो उनके लिए फिर उसका उसी के जिस तरह वो एक्ट करेगा उसका रिएक्शन भी देना चाहिए। इसी तरह ये लोग बाज आएंगे। अदरवाइज़ मैं समझता हूँ कि जितना ज़्यादा हमारे लोग इसको लाइट लेते हैं वो नुकसान उठाते हैं अपना। इसको किसी न किसी तरह अगर शाइस्तगी, तो बहुत सारे मेजॉरिटी हमारे लोग शाइस्तगी से ही जवाब देते हैं, और लेकिन अगर कोई करेगा तो उसको मैं समझता हूँ कि एक गैरतमंद शहरी होने के हवाले से हर बंदे को इतना राइट है कि उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट है। अगर उसको कोई बंदा बदतमीज़ी का लफ्ज़ यूज़ करता है तो उसको टफ टाइम देना चाहिए। सर, आपने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक और लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि सिलेक्टेड है। आप क्या समझते हैं कि 2018 का इलेक्शन सिलेक्टेड है या तकरीबन जब से इलेक्शन हो रहे हैं सिलेक्शन ही होती आ रही है? ज़्यादातर इलेक्शन मेरे हिसाब से सिवाय जो भुट्टो साहब का इलेक्शन था 1971 वाला, वो मेरा ख्याल है कि 1970 वाला या 71 वाला, जिसमें शेख मुजीबुर रहमान ने ज़्यादा सीटें ली थी और भुट्टो साहब ने कम ली थी। इस पाकिस्तान में उन्होंने ज़्यादा ली थी, उसमें उन्होंने मेजॉरिटी ली थी। वो पाकिस्तान का साफ शफाफ इलेक्शन था। अगर हम उस वक़्त के इलेक्शन को तस्लीम कर लेते सियासतदान, तो आज हमें ये दिन ना देखना पड़ता। हर दफ़ा की जो सिलेक्शन है ये उसी के बाद एग्जाम्पल सेट होगी। इससे तो ये निकलता है कि जितनी दफ़ा नून लीग आई है इक़्तिदार में, तो वो फिर सिलेक्ट ही होके आई है, या पीपल पार्टी जो आई है? नहीं, मैं समझता हूँ कि ये जो जितनी बार देखें इलेक्शन प्रोसेस से हम लोग गुजरेंगे उतनी जमहूरियत बेहतर होगी। बदकिस्मती से ये जिसमें जितनी बार आमरीत का पीरियड आया है, हम तकरीबन 35 साल हमारे फ़ौज बिल वास्ता या बिला वास्ता मुसल्लत रही, बल्कि मैं समझ ज़्यादातर इसमें 9.5 साल मियाँ नवाज शरीफ के हैं और पीपल्स पार्टी का भी दौर बीच में रहा है। ये लोग परफॉर्म करते रहे हैं, इनको फिर अपनी परफॉर्मेंस के ऊपर लोग सेलेक्ट करते रहे हैं। मियाँ नवाज शरीफ अगर 2 दहाई सीरियस से आए थे तो उनके कुछ काम ऐसे थे, बल्कि मैंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा था कि अगर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के 9.5 साल हम निकाल दें तो जितनी डेवलपमेंट उनके दौर में हुई थी, तो वो जो प्रोजेक्ट्स लगे थे, अगर उन प्रोजेक्ट्स को हम निकाल दें तो इस मुल्क में सवाए जंगल और सहरा के और कोई चीज़ ना बचती। जैसे मोटरवेज लगा लें और कारखाना इंडस्ट्री की डेवलपमेंट लगा लें
جتنا انہوں نے ریفارمز کیے ہیں، یا سمجھ لیں کہ ایٹمی پروگرام جو ہے وہ بھی سیاسی جماعتوں نے دیا. بھٹو صاحب اس کے موجود تھے، اور میاں نواز شریف نے اس کو ہمارے ملک کو ایک مضبوط اسٹیٹ بنایا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ان کا 2/3 اکثریت سے جیت جانا بھی یہ ان کی اپنی ایک کارکردگی تھی. سر عمران خان نے 9 حلقوں میں الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہے. کیا آپ کے پاس کوئی ایسا چہرہ موجود ہے کہ عمران خان کو آپ 9 حلقوں میں ان کے مقابلے میں کھڑا کر کے عمران خان کو ٹف ٹائم دے سکیں؟ جی بالکل. وہ جو حلقے 9 ہیں ان میں بڑے کم مارجن سے پی ٹی اے جیتی ہوئی ہے، تو اس سے میرا نہیں خیال فرق پڑے گا. اور جو آپ اگر اس کا موازنہ یہ ضمنی الیکشن سے کریں گے تو یہ حالات تھوڑے سے ہوتے رہتے ہیں. اس میں جو ہم لوگوں نے، ہماری پارٹی نے جو ٹکٹ دیے تھے، اگر وہ فیصلے صحیح کر لیتے یا کوئی بیچ میں کچھ ہاف دے دیتے ان کو، اور ہاف ٹکٹس جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے ورکروں کو دے دیتے، تو رزلٹ مختلف ہونے تھے. لیکن کیونکہ آپ نے سوال کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے اس کا موازنہ نہ کریں. ادھر کینڈیڈیٹ ٹھیک دیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہسٹری میں ہوتا رہا ہے. کئی جگہ سے میاں نواز شریف کے مقابلے میں بھی لوگ جیت جاتے رہے ہیں، جو 2/3 اکثریت میں ہوتے ہوئے بھی لوگ جیت جاتے رہے ہیں ان کے مقابلے میں. تو اسی طرح سے میں تو اس کو اتنا نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب کا وہ اچھا ایک ان کا اس وقت گراف ٹھیک ہے، وہ جیت بھی سکتے ہیں. لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی 2-3 میں جیت جائیں گے. زیادہ تر لوگ انشاءاللہ جماعت کا الیکشن ہوگا. سر چہرہ کون سا ہے آپ کے پاس جو ان کو ٹف ٹائم دے گا، یا صرف کینڈیڈیٹ ہر حلقے میں آپ کھڑا کریں گے؟ ہر حلقے میں کینڈیڈیٹ ہی دیں گے. مطلب ابھی آپ کے پاس کوئی ایسا چہرہ نہیں ہے جو ان کے مقابلے میں لایا جائے، ایک چہرہ، مطلب کہ ہر حلقے میں الگ کینڈیڈیٹ آ رہا ہے؟ نہیں، اگر دیکھیں جو لیول پلینگ فیلڈ اگر دیں تو میرا خیال ہے میاں نواز شریف صاحب اگر ان کے مقابلے میں لڑیں گے، اگر وہ، میرا خیال ہے کہ اگر وہ ان کو، اگر آپ سوال کیا ہے اب تو وہ ان کو ایک سزا دی گئی ہے جو صحیح ہے، جو غلط ہے میرے حساب سے تو غلط سزا دی گئی ہے. ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا. اگر ان کا آپ جس دن وہ میدان میں آئیں گے تو حالات بالکل مختلف ہوں گے، اور اس کو بالکل اچھے مارجن سے وہ ہرا سکتے ہیں. سر جو آپ نے نواز شریف صاحب کی بات کی کہ ان کو یہاں پہ ڈسکوالیفائی کیا گیا، تو یہ تو سپریم کورٹ نے کیا. تو سپریم کورٹ تو سر ایک بہت اچھا ادارہ ہے، تو یہ تو ایلیگیشن آپ کا ان کے اوپر بن رہا ہے. دیکھیں یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ دیکھیں اس کے کچھ طاقتیں ہوتی ہیں ہمارے، جس کو اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں، وہ چاہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے بیوروکریسی ہو. یہ ایک بدقسمتی سے ہمارے ملک کے اوپر ان کا ایک کنٹرول ہے. تو مرضی کے جیسے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو صدیقی صاحب تھے، ان کا بھی بیان پڑھ لیں کہ ان کو فیصلے ڈکٹیٹ کرائے جاتے ہیں. تو اس میں سب دیکھیں عمران خان صاحب 4 سال رہے ہیں، کچھ نکلا تو نہیں. سر جب آپ نے نون لیگ میں شمولیت اختیار کی، کوئی ٹکٹ کا لالچ دیا گیا؟ اور اگر ایسا ہے تو کون سے حلقے سے الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں ایک جو میدان کا بندہ ہوتا ہے لڑنے والا، اس کو تو خواہش ہوتی ہے کہ میں الیکشن لڑوں. اور ظاہر ہے میں نے ایک بڑی جماعت جوائن کی ہے، تو میرا ارادہ تو یہی ہے کہ میں الیکشن لڑوں. اور پی پی 142 میرا حلقہ ہے جہاں سے میں نے 13,000 ووٹ لیا. باقی پارٹی اگر فیصلہ کرے گی 140 کا کرے، 142 کا کرے، تو میں لڑوں گا الیکشن. سر آپ کی حلقے میں ایک بڑی پاپولیرٹی ہے، اور پاپولیرٹی کے لیے لوگ بڑا کچھ کر جاتے ہیں. منحرف ہوئے لوگ، پیسہ بانٹا گیا 60 کروڑ 80 کروڑ 1 ارب 10 کروڑ تک بولیے گی. کیا آپ نے بھی ضمیر بیچا؟ ہم لوگ تو الحمدللہ کبھی ایسا سوچا بھی نہیں ہے کہ پیسے کے لیے سیاست کرنی ہے کرنا. وہ ہمارا، آپ کو تو پتہ ہے، میرے آپ ریلیشن بھی ہے آپ کے ساتھ کہ سیف اللہ خان جو ممبر پنجاب بار کونسل ہیں، ان کے ووٹ بھی بڑے بکتے ہیں. لیکن کوئی بھی بندہ ہماری کریڈیبلٹی پہ انگلی نہیں انشاءاللہ اٹھا سکتا کہ یہ کوئی پیسے کے لیے سیاست کرتے ہیں. ہم لوگ، میری والدہ کا حکم بھی ہے کہ اگر سیاست کرنی ہے تو اس کو شیوائے پیغمبری سمجھ کے کریں، عبادت سمجھ کے کریں، نہ کہ کسی پیسے کے لالچ میں. سر عمران خان نے ضمنی الیکشن میں 15 سیٹیں جیتی، 4 مسلم لیگ نون نے جیتی، اور 1 انڈیپینڈنٹ ہوئی، وہ بھی مسلم لیگ نون کے پاس چلی گئی. اب عمران خان صاحب 9 حلقوں میں کھڑا ہونے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے. اگر عمران خان صاحب 9 حلقوں میں بھی جیت جاتے ہیں، ایک تو وہ ورلڈ ریکارڈ بنا جائیں گے، دوسرا آپ کے پاس ان کے بعد کیا اسٹریٹجی ہے کہ وہ اگر جیت جاتے ہیں تو آپ پھر اگلی آپ کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟
بھائی ہم تو اپنی جماعت کے ساتھ ہیں، کوئی ایسا اس میں یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اگر اللہ نے ان کی قسمت میں اس سے بھی زیادہ عروج لکھا ہے یا انہوں نے کوئی ہونا ہے، جو میرا خیال ہے ان کی باڈی لینگویج بتا رہی ہے کہ وہ، یا یہ آپ نے جو سوال کیا میں تو اس کو مانتا ہی نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے ڈالر نیچے آیا، جس طرح سے پٹرول کی پرائسز اب کم ہوں گی، یہ مصنوعی بحران تھا اور پیدا کیا بھی پاکستان تحریک انصاف کا ہی تھا، تو انشاءاللہ یہ اوور کم کر رہے ہیں اللہ کے فضل سے. تو میں نہیں سمجھتا کہ لوگ باشعور ہیں، اور وہ جو اگر ٹریک ریکارڈ دیکھیں یا جو ذی شعور شہری یا جو جنہوں نے پرانا وقت دیکھا ہوا ہے میاں نواز شریف کا دور، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس کو اگر وہ مد نظر رکھیں گے تو ایسا قطع نہیں ہو سکتا. سر جشن آزادی کے حوالے سے کوئی حلقے کی عوام کو پیغام دینا چاہتے ہیں تو آپ دے سکتے ہیں. اپنے ماں باپ سے بھی پیارا میرا ملک ہے، میری اولاد سے بھی پیارا مجھے ملک ہے، پہلے میرے لیے پاکستان ہے. تو سر بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کا. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ رانا اسد اللہ صاحب. آپ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.